بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے علم چھپایا اس کا انجام کیا ہوگا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کے پاس کوئی علم محفوظ ہو اور وہ اسے چھپائے رکھے، قیامت کے دن اسے دوزخی آگ کی لگام ڈال کر لایا جائے گا. ایسا علم جس سے کسی کو فائدہ ہو سکتا ہے وہ اسے نہ بتائے تو اس کو قیامت کے دن دوزخی آگ کی لگام ڈال کر لایا جائے گا. آپ لوگوں نے اس ویڈیو پر ضرور عمل کرنا ہے اور اسے آگے لازمی شیئر کرنا ہے. جزاک اللہ خیر.